बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हम प्रोग्राम जवाब आप भी दें के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ख़्याल हमारा ये था पिछले दफ़ा जब हमने पिछले हफ़्ते कुछ सवालात अपने मुखालिफिन को पूछे, तो हमें अंदाज़ा तो था, हमने कह भी दिया था कि इनकी तरफ से कोई जवाब कभी माकूल ना आज तक मिले हैं ना मिलेंगे। तो ख़्याल ये था कि हम आ जाएंगे और बड़ी खुशी और बड़े जोश के साथ हम अपने नाजरीन को ये बताएंगे कि जवाबात हमेशा की तरह हमारे मुखालिफिन हमें नहीं दे सके। लेकिन इसके बरक्स हुआ यह है कि आज हम कुछ रंज, कुछ अफसोस के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इसलिए नहीं कि कोई जवाब उन्होंने बड़े माकूल दे दिए, ना ऐसा कभी हुआ, ना इस दफ़ा हो सका। लेकिन इसलिए कि ये सोच के, ये देख के बड़ा दुख और बड़ा रंज और बड़ी तकलीफ़ होती है कि हम जो कौम है, जो पाकिस्तान के अवाम हैं, वो ऐसे मौलवियों के पीछे चले हुए हैं जिनकी बात के अंदर कोई मंतक नहीं है। ख़ास तौर पे जब जमात अहमदिया की मुखालफत की बात आती है, उनके पास कोई माकूल जवाज़ नहीं है देने के लिए, बताने के लिए, जिससे जो है वो कह सकें कि भाई ये हमारा इसके ऊपर मंतकी जो आर्ग्यूमेंट है वो ये है। तो ऐसे लोग जो, और अभी भी जो जवाबात आए उससे भी यही साबित हुआ कि हमें जो जवाबी कार्रवाई कहना चाहिए जवाबात से ज़्यादा, उसमें हुआ ये कि उसमें गालियाँ भी आईं, धमकियाँ भी तरह तरह की आईं, और इस्तेहज़ा मिला, तमस्खुर मिला। नहीं मिला तो माकूल जवाब नहीं मिला। मसलन बाज़ जगहों पे, एक तो ये कि हमें ऑफिशियली जो हमने राब्ते की तफसीलात बताई थी उस पर हमसे रब्ता बहुत कम लोगों ने किया। अहमदी अहबाब हमें वीडियोस कुछ भेजते रहे, दिखाते रहे कि देखें फ़लाँ जगह पे किसी ने ये कहा है या फ़लाँ जगह पे किसी ने ये बात कर दी है। लेकिन अफसोस की बात है कि उसमें भी एक ही मजलिस में बैठे हुए दो लोग, जब ये इस सवाल का आया मरहला कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद जो है वो फिर आपको पाकिस्तान की कानून यानी गैर अहमदी मुसलमानों को पाकिस्तान के आइन की रूह से वो फिर क्या ठहरते हैं। एक कह रहा है कि जी वो तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो जब आएंगे तो वो मनसब नबूवत उनका उनसे सल्ब कर लिया जाएगा, उनसे वापस ले लिया गया होगा, वो उम्मती के तौर पे आएंगे। उसकी बात काट के उन्हीं का एक साथी बीच में कहता है नहीं नहीं जनाब, वो आएंगे तो नबी के तौर पे, क्योंकि कुरान ने उनको नबी कह दिया। हम इस वक्त अपने जो हमारे नाजरीन हैं, गैर अहमदी नाजरीन, मासूम लोग जो सिर्फ़ मौलवी की बात सुन के हमारी मुखालफत पर आमादा हो जाते हैं, उनसे बड़ी मोहब्बत के साथ ये दरख्वास्त आज करना चाहते हैं कि देखें ये सवालात पिछले प्रोग्राम के भी 3 उनकी तरफ अभी उधार हैं, हमें कोई इनका माकूल जवाब अभी तक हम हासिल नहीं हो सका। तो वो सवालात भी रखें अपने पास, इनसे पूछा करें, बात को समझें तो सही। और फिर उसके अलावा आज भी जब हम यहाँ पे कुछ सवालात पेश करेंगे तो ये असल में ये बात याद रखें कि ये हम अपने जो आम जो व्यूअरशिप है गैर अहमदी मुसलमान भाइयों की, उन्हें पुट ऑफ करने के लिए, उन्हें लाजवाब साबित करने के लिए हरगिज़ नहीं है। इसका मकसद दर हकीकत ये है कि आप लोग ये समझ सकें कि बग़ैर मंतक और बग़ैर दलाइल के जब गुफ्तगू की जाती है तो वो कभी उसका कोई ना मंतकी नतीजा निकलता है, ना उसका कभी कोई हल निकलता है, और उसके नतीजे में सिर्फ़ और सिर्फ जो एक रॉ चल पड़ती है गैर माकूल बातों की, उस जो है वो मल्टीप्लाई होती चली जाती है और इसके अलावा उसका नतीजा कोई नहीं निकलता। खैर, हम अभी इन मौलवी हजरात को तो एक तरफ रखते हैं जिनके पास जो है वो है तेरे पास क्या गालियों के सिवा, इनको एक तरफ हम रखते हैं और देखते हैं कि पाकिस्तान में देखें एक रोशन ख्याल तबका भी है। रज़ा रूमी के नाम से हमारे बहुत से नाजरीन वाकिफ़ होंगे। तो 1974 की आइनी तरमीम के बारे में रज़ा रूमी और उनके जो हम ख्याल हैं, जो पाकिस्तानी के रहने वाले हैं, जो अपने अकीदे के लिहाज से अहमदी नहीं हैं, वो भी अभी कल एक बल्कि एक वीडियो जो है वो अली उस्मान कासमी साहब की भी आई, उसमें भी उन्होंने बड़ी माकूल गुफ्तगू की। उन्होंने बताया कि किस तरह जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो है वो मुखालफत जो है उसने कैसे ज़ोर पकड़ा, उसके पीछे क्या अवामिल थे जो काम कर रहे थे। तो रज़ा रूमी साहब बड़े रोशन ख्याल आदमी हैं, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। आइए पहले हम उनकी गुफ्तगू सुनते हैं और फिर हम वापस अपने प्रोग्राम की तरफ आएंगे। आपने सवाल तो बड़ा जो है मुश्किल पूछा है और कम अरसे में इसका जवाब देना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन लेट मी अटेम्प्ट। देखिए, पहली तो ये बात है कि क्रेडेंशियल्स एक तरफ, कोई भी असेंबली जो है पाकिस्तान में हो या कहीं भी हो, वो लोगों के
ذاتی عقائد جو ہوتے ہیں یا ان کا جو مذہب ہوتا ہے اس کے اوپر فیصلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ مذہب ایک ایسا معاملہ ہے کہ یہ انسان اور خدا کے درمیان معاملہ ہے۔ تو جو قومی اسمبلی نے اس وقت کیا وہ صریحاً نہ صرف غلط تھا بلکہ وہ ایک اچنبے کی بات ہے۔ میرے خیال سے دنیا میں اس کی کہیں مثال نہیں ملتی کہ پارلیمنٹیرینز بیٹھ کے لوگوں کے عقیدوں کے اوپر ججمنٹ دیں اور فیصلے کریں۔ اور جو اس میں ممبران تھے وہ ظاہری بات ہے بڑی بڑی واضح طریقے سے سیاست کھیل رہے تھے، اور سیاست وہ اس لیے کھیل رہے تھے کہ جو پاکستان میں دائیں بازو کے جو حلقے ہیں، اور خصوصاً ان میں جو وہ علماء ہیں جو کہ شروع سے ہی ان کا پاکستان کے قیام سے ہی وہ چاہتے تھے کہ ایک ان کا جو نظریہ یا ان کا جو مسلک ہے وہ ڈومیننٹ ہو، تو یہ وہ والے ان کو اپیز کرنے کے لیے اس اسمبلی نے سب کچھ کیا۔ لیکن بدقسمتی کی یہ بات ہے کہ اس میں سارے لوگ شامل ہو گئے، کیونکہ ان کو موقع مل گیا کہ ایک چھوٹی سی کمیونٹی جو ہے اس کے اوپر وہ اپنا مرضی تھوپ سکیں اور ان کو پرسیکیوٹ کر سکیں۔ اور جہاں تک یہ ہمارے علماء کرام کی آپ نے بات کی ہے، دیکھیں ان کی تو بڑی عجیب و غریب تاریخ ہے۔ پاکستان بننے سے پہلے یہ لوگ پاکستان کی شدید مخالفت کرتے تھے، قائد اعظم کو کافر اعظم کہتے تھے، پاکستان کو نا پاکستان کہتے تھے، اور یہ تو پاکستان کا جو وجود ہے اس کو اپوز کرتے تھے، کیونکہ ان میں سے اکثر کانگریس کے ساتھی تھے یا یا کم از کم مسلم لیگ اور پاکستان سے اختلاف کرتے تھے۔ اور پاکستان بننے کے بعد آہستہ آہستہ انہوں نے اپنی جگہ گھڑی بنائی، لوگوں کو موبیلائز کیا، بلیک میل بھی کیا، مظاہرے بھی کیے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ الٹیمیٹلی 70s میں بھٹو صاحب جیسے سو کالڈ لبرل اور سیکولر آدمی کو جو ہے ان کی نہ صرف ان کو خوش کرنے کے لیے بلکہ ان کا یہ خیال تھا کہ ان کے اقتدار کو دوام مل جائے گا کہ جب وہ دائیں بازو کے جو حلقے ہیں ان کو بھی اپنا اسیر بنا لیں گے۔ لیکن تاریخ آپ کے سامنے ہے کہ وہ الٹا ان کو پڑی، اور 77 کی موومنٹ کے بعد جو ہوا آپ کے سامنے ہے۔ تو الغرض میں یہ سمجھتا ہوں کہ علماء اور ان کے کریڈینشلز تو ایک طرف ہیں بالکل، لیکن سب سے اہم بات یہ کہ یہ قومی اسمبلی کو حق ہی نہیں پہنچتا، کسی ادارے کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی شخص کو یا کسی جماعت کو یا کسی کمیونٹی کو اس طرح سے جج کرے اور دائرہ اسلام سے خارج کرے۔ رضا رومی صاحب، ناظرین آپ نے رضا رومی صاحب کی گفتگو بھی سنی ہے۔ قومیں صرف اس وقت ترقی کر سکتی ہیں جب وہ اپنے آپ کو لوگوں کی اندھا دھند مخالفتوں سے اور مذہب کو جہاں پہ ہر چیز پہ لاٹھی کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہو اس سے الگ ہو کے سوچنا سیکھیں، مذہب کو لوگوں کا ذاتی مسئلہ رہنے دیں، اسے معاملات ریاست کے اندر جو ہے وہ نہ لے کے آئیں، جیسا کہ محمد علی جناح صاحب قائد اعظم پاکستان کے بانی ان کا خیال تھا۔ اچھا، اب آگے چلنے سے پہلے میں نے مومن زاہد صاحب کے پاس خدمت میں ایک سوال پوچھنا، ناظرین سے میں نے یہ درخواست کرنی ہے، کیونکہ ہوا یہ کہ پچھلی دفعہ جو بہت سارے جوابات کچھ دیے گئے ان میں ایک یہ بھی کہا گیا کہ جو انہوں نے دکھائی نا 74 کی کارروائی کا جو صفحہ دکھایا اور 53 کا جو حوالہ دیا وہ سب انہوں نے خود بنائے ہوئے ہیں، اس طرح کا کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی، فوٹو شاپ میں تیار کیے گئے تھے۔ تو ہمارے غیر از جماعت احباب گوگل میں 1953 منیر انکوائری رپورٹ کو سرچ کر لیں، آپ کو اس کا پورا پی ڈی ایف مل جائے گا۔ 1974 پروسیڈنگز اسمبلی احمدیہ، آپ کو اس کا پورا وہ مل جائے گا۔ تیار رکھیں کیونکہ ہم نے بھی ان باتوں کی طرف واپس آنا ہے۔ قائد اعظم کو کیا کہتے تھے جو ہمیں کہتے ہوئے شرم آتی ہے؟ وہ پاکستان کے مخالف تھے، پاکستان کو کیا کہتے تھے ہمیں کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ ہم واپس آئیں گے اپنے انٹرنیٹ پہ، اگر آپ چاہیں گوگل اس کو کر کے رکھ لیں، تلاش کر کے رکھ لیں۔ مومن صاحب آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ساری بحث جو ہے وہ اس چیز کے گرد تھی کہ جماعت احمدیہ کو غیر مسلم قرار دیا جائے۔ پچھلی دفعہ ہم نے بات کی کہ مسلمان کی کوئی تعریف کے اوپر تو یہ متفق ہو نہیں سکے۔ پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ مسلمان کی تعریف ظاہر ہے، بانی اسلام حضرت اقدس محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بہتر کوئی نہیں دے سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مسلمان کی کیا تعریف بتائی؟ جزاکم اللہ صاحب، یہ سوال بڑا اہم ہے، کیونکہ جماعت احمدیہ کے نزدیک مسلمان کی وہی تعریف جو ہے وہ قابل عمل اور قابل قبول ہوگی کہ جو ہمیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعی طور پر خود معلوم ہوتی ہو، اور اس اصل سے ہٹ کر جو بھی تعریف کی جائے گی وہ رخنوں اور خرابیوں سے مبرہ نہیں ہو سکتی۔ اور خود ساختہ تعریفوں کی روح سے اگر ایک فرقہ کسی وقت مسلمان ثابت ہوگا تو اسی وقت کوئی دوسرا گروہ یا دوسرا فرقہ اسی کی روح سے غیر مسلم ثابت قرار دے دیا جائے گا۔
چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کو دیکھنا ہو تو بخاری شریف کی ایک حدیث پیش کرتا ہوں۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے ہماری نماز ادا کی، ہمارے قبلے کی طرف رخ کیا اور ہمارا ذبیحہ کھایا تو وہ مسلمان ہے، اور ایسا مسلمان ہے کہ جس کی جان و مال کی حفاظت کا ذمہ دار خود اللہ اور اس کا رسول ہے۔ اور فرمایا کہ پس تم اللہ کی اس ذمہ داری میں کی ہرگز خلاف ورزی نہ کرو۔ اب آپ دیکھ لیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ مسلمان کی یہ تعریف ایسی فراخ دل ہے کہ جو بھی یہ چند بنیادی باتیں پوری کر دے جن کا ذکر اس حدیث میں ہوا ہے، وہ مسلمان کے طور پر اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا اور مسلمان کہلانے کا ایسا قطعی حق رکھتا ہے کہ دنیا کا کوئی قانون اور دنیا کی کوئی اسمبلی اس سے یہ حق چھین نہیں سکتی۔ بلکہ اگر ہم مزید تلاش کریں تو ہمیں نظر آئے گا کہ مسلمان کہلانے کا یہ حق حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس شخص کو دیا ہے جو خود اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہو۔ چنانچہ مدینے کی مردم شماری کے موقع پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی بھی اپنے آپ کو خود مسلمان کہتا ہو اس کا نام میرے پاس لکھ کر لے آؤ۔ ہم چیلنج کے طور پر یہ بات اپنے سب مخالفین کے سامنے اور سب ناظرین کے سامنے رکھتے ہیں کہ ریاست مدینہ جس کی بنیاد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود رکھی تھی، اس میں ہر وہ شخص مسلمان کہلانے کا حق رکھتا تھا کہ جو خود کو بطور مسلمان آئیڈینٹیفائی کرتا تھا، اور یہ حق کبھی بھی کسی سے نہیں چھینا گیا، حتیٰ کہ عرب کے ان بدوؤں سے نہیں چھینا گیا جن کے بارے میں خود خدا تعالیٰ نے یہ قرآن مجید میں فرمایا تھا کہ ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ اور اسی طرح سے مسلمان کہلانے کا یہ حق کبھی ان منافقین سے بھی نہیں چھینا گیا کہ جن کے بارے میں خدا تعالیٰ نے خود بتایا کہ یہ جب تمہارے پاس آ کر قسمیں کھاتے ہیں کہ تو اللہ کا رسول ہے، تو خدا تعالیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دیتا تھا کہ یہ اپنی ان قسموں میں جھوٹے ہیں اور اپنی قسموں کو ڈھال بنا کر دراصل خدا تعالیٰ کے راستے سے روکنے والے ہیں۔ اور قابل غور امر یہ ہے کہ ان منافقین کے کفر کا فتویٰ خود خدا تعالیٰ نے قرآن مجید میں دیا ہوا تھا۔ چنانچہ سورہ توبہ میں ان منافقین کے بارے میں خدا تعالیٰ نے فرمایا تھا قد کفرتم بعد ایمانکم، کہ تم اپنے ایمان لانے کے بعد کفر کر چکے ہو، لیکن اس کفر کے باوجود جس کا فتویٰ خدا نے دیا تھا، کبھی بھی یہ منافق اپنے آپ کو مسلمان کے طور پر آئیڈینٹیفائی کرنے سے روکے نہیں گئے، اور کبھی کسی نے ان سے ان کا یہ حق نہیں چھینا۔ جی بہت شکریہ محمد صاحب، جزاکم اللہ۔ یہ بڑے آسان سے لفظوں میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے بابرکت لفظوں میں ہم نے دیکھ لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک مسلمان کون تھا۔ کاش اس تعریف کو سامنے رکھا گیا ہوتا۔ اول تو کوئی حق ظاہر ہے کسی اسمبلی کو نہیں پہنچتا تھا، لیکن کاش اس تعریف کو سامنے رکھا ہوتا۔ مشہود اقبال صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ مشہود اقبال صاحب 1974 کی جو اسمبلی کی کارروائی طویل و عریض کئی جلدوں پہ پھیلی، اس میں یہ ساری بحث اسی سوال کے گرد گھومتی رہی جس میں احمدیوں کو غیر مسلم قرار دینا تھا۔ تو اس اسمبلی میں آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس میں جب انہوں نے مسلمان کی تعریف کرنا چاہی تو کیا بانی اسلام خاتم النبیین حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کو سامنے رکھا یا مولویوں کی دی ہوئی تعریف؟ مشہود صاحب۔ جی السلام علیکم آصف صاحب۔ اسمبلی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی مسلمان کی تعریف کو مکمل طور کے اوپر اگنور کیا۔ اس کا ثبوت اسمبلی کی وہی کارروائی ہے۔ جماعت احمدیہ نے اپنا موقف محضر نامہ کی صورت میں تحریری طور پر پیش کیا، جس میں ان تمام احادیث کا حوالہ دیا گیا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمان کی تعریف بیان کی۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ سے یحییٰ بختیار جو گورنمنٹ کے وکیل تھے اور اٹارنی جنرل تھے نے 11 دن تک سوال کیے، ایک سوال بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دی گئی تعریف کے متعلق نہیں کیا۔ حضور بار بار ان احادیث کا حوالہ دیتے اور یحییٰ بختیار بات کو گھما کے کہیں اور لے جاتا۔ ان سوال و جواب کے بعد مفتی محمود نے 1.5 دن تک تقریر کی اور ملت اسلامیہ کا موقف بیان کیا، اور 1.5 دن کی تقریر میں صرف 40 یا 45 سیکنڈ زیادہ سے زیادہ اس کے اوپر بات کی ہوگی، اور صرف اتنا کہہ کے ختم کر دیا بات کو کہ یہ احادیث مسلمان کی تعریف نہیں پیش کرتی۔ اس کے بعد مولانا عبدالحکیم نے بھی 1.5 دن لگا کے اپنا ایک علیحدہ سے محضر نامہ پڑھا۔ انہوں نے اگرچہ ان احادیث کا ذکر تو کیا، لیکن اگین 30 یا 35 سیکنڈ میں صرف یہ کہہ کے بات کو ختم کر دیا کہ یہ جو احادیث ہیں ان کا آپس میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس کے بعد تقریباً 44 ممبران اسمبلی نے تقاریر کی، کسی ایک نے بھی ہلکا سا بھی ان احادیث کا ذکر نہیں کیا۔ یحییٰ بختیار نے تقریباً 2 دن لگا کر اسمبلی میں
तमाम मौलवियों का और गवर्नमेंट का केस जो था वो सम अप करके असम्बली के मेंबरान के सामने पेश किया, एक लफ्ज का भी जिक्र नहीं किया इस तारीफ के बारे में। और फिर आखिर में ये बताता चलूं कि असम्बली के अंदर माहौल इतना गैर संजीदा था कि जब मुफ्ती महमूद और मौलाना अब्दुल हकीम तकरीर कर रहे थे तो उसके बाद जो स्पीकर कौमी असम्बली थे साहबजादा फारूक अली, उन्होंने मौलाना हकीम को बताया कि आपकी सारी तकरीर में ये मेंबरान पीछे हंसते रहे और शरारतें करते रहे थे। इसी तरह से जब सियासी मेंबरान असम्बली ने तकारीर की तो मौलवियों ने भी कोई उधार नहीं रखा, वो भी कोई असम्बली में आ रहा है कोई जा रहा है, एक दूसरे की बात तो सुन रहे नहीं थे किसी की। तो आपके सवाल के मुख्तसर जवाब ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दी गई तारीफ को कंसिडर करना या इसके मुताबिक फैसला करना तो बड़ी दूर की बात, वो तो इसके करीब करीब भी नहीं आए। बहुत शुक्रिया मशहूद साहब, जज़ाकमुल्लाह। अब ये देखें जी, ये 1974 की कार्रवाई के ऊपर टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर बैठ के गुफ्तगू करने वाले अहबाब से दरख्वास्त है कम से कम पढ़ लें, शर्मिंदगी ना आपको उठानी पड़े, क्योंकि अल्लाह के फजल से हमें जो पिछले सवालात के जवाब में बहुत से पैगामात हमारे गैर जमात अहबाब के भी है, जिसमें से एक में ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, मैं बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा मेरा ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है, लेकिन मैं दिल से अहमदी हो चुका हूँ, क्योंकि मुझे ये तरीका बात करने का, ये कायल करने वाले दलाइल और कहीं नहीं मिल सके। तो जो पढ़ रहे हैं वो अब ये जो टेलीविज़न चैनल्स पे आ रहे हैं इस तरह की बातें लेके और जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रत और लोगों के दिलों में बुग़्ज़ पैदा करना चाह रहे हैं, एक दफ़ा इसको पढ़ लें। इसी तरह के एक प्रेजेंटर जिन्होंने पाकिस्तान के जो है वो एयरवाई चैनल के ऊपर एक प्रोग्राम लेके आए और उसमें जो है वो बैठ के उन्होंने 74 की असम्बली के वाले से जी अहमदियों को काफिर करार दे दिया गया, दायरा इस्लाम से खारिज करार दे दिया गया। उनसे टेलीफोन पे मैंने रब्ता करने की कोशिश की इस हफ्ते के दौरान। मैंने कहा उनसे पूछें तो सही कि जनाब आखिर मसला है क्या, इतना क्या हो गया, आपने पढ़ी भी है। तो उन्होंने फ़ोन उठाया और जैसे ही मैंने कहा जो मैं जमात अहमदिया के टेलीविज़न चैनल से बात कर रहा हूँ, आपसे एक सवाल पूछना था, उन्होंने कहा मैं आपसे बात नहीं करूँगा। ये कह के उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। मैंने दोबारा कोशिश की, घंटी बजती रही, उनकी कटी हुई कॉल उन्होंने दोबारा वापस नहीं उठाई। मैं बताता यहाँ पे कि वो कौन है, लेकिन अखलाकन मुनासिब इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि उसके बाद उन्होंने मुझे टेक्स्ट के ज़रिए से रब्ता किया और कहा कि भाई अभी छोड़ दें, अभी रहने दें प्लीज़, मैं जब आऊँगा वहाँ पे कभी लंदन आऊँगा तो आके हम बैठ के बात कर लेंगे। तो अब जो है वो हमें इंतज़ार है, देखते हैं कब वो लंदन तशरीफ़ लाते हैं। मैंने उनसे अर्ज़ की है कि अब उनके ऊपर है कि वो यहाँ आएँ और आके रब्ता करें, फिर हम उनके साथ बैठ के बात करेंगे। तब तक ये कटी हुई कॉल एक सवालिया निशान के तौर पर उनके सर पे भी लटकी रहेगी। दूसरे दीगर अहबाब जो आके बड़े अपने चैनल में अपने प्रोटेक्टिव बबल के अंदर बैठ के इस तरह की बातें कर आके चले जाते हैं, उनके ऊपर भी सवालिया निशान के तौर पे मौजूद रहेगी और हमारे नाजरीन भी इसका जवाब ज़रूर तलाश करेंगे। मोमिन ज़ाहिद साहब के पास हमने जाना है ये सवाल लेके कि पिछली दफ़ा जब हमने यहाँ पे फतावा की बात की कि इन सब ने भी तो एक दूसरे के ख़िलाफ़ फतावा दे रखे हैं, कुफ्र के फतावा दे रखे हैं, तो कुछ जो उलमा ने जवाब देने चाहे, नाम नेहाद मैं ये कहूँगा, जिन्हें बड़ा समझा जाता है कि ये ख़त्म नबूवत के बड़े मुहाफ़िज़ और फ़ातिह ये और फ़लाते हैं वो साहब जो है वो ये कहते रहे कि नहीं भी ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई फतावा नहीं दिए। तो बल्कि अगर आप देखें जाके 1974 में तो हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस हज़रत मिर्ज़ा नासिर अहमद साहब रहमहुल्लाह ने वो फतावा पेश किए थे जो जिस असम्बली में डिस्कस हुए और जिस पे अहमद शाह नूरानी साहब ने ये कहा कि भाई इनसे कहें कि ये असल किताब का हवाला दें तो हम मानेंगे, वरना हो सकता है ये खुद ही बना लाए हों। चेयरमैन जो प्रिजाइड कर रहे थे उस इजलास को, उस असम्बली को, उन्होंने कहा कि अगर ऐसा हो जाए दिस वन क्वेश्चन विल सॉल्व द प्रॉब्लम। मोमिन जाहिद साहब इनकी किताबों से इनके कुफ्रिया फतावा एक दूसरे के खिलाफ दिखा दें एंड लेट्स सॉल्व द प्रॉब्लम। जज़ाकुमुल्लाह आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया। मैं नमूने के तौर पर चंद फतावा दिखा देता हूँ। हकीकत की बात तो ये है कि काफिरगरी की ये तलवार जो जमात अहमदिया के खिलाफ चलाते हैं, ये उलमा आपस में इस तलवार को इससे भी ज्यादा सख्त रंग में चलाते हैं। और अफसोस की बात तो ये है कि ये उलमा इन फतवों की तलवार को तलवार ही कहकर एक दूसरे के सर पर थोपते हैं। चुनाचे जो बरेलवी फिरके के बानी हैं अहमद रजा खान बरेलवी साहिब, उन्होंने जब देवबंदी और अहले हदीस फिरके की और बाज़ दीगर फिरकों की तकफीर की तो उन्होंने मक्का और मदीना के उलमा से उनके कुफर के फतवे मंगवा के शाया किए। इस किताब का नाम उन्होंने हुस्सामुल हरमैन रखा, यानी हरमैन के उलमा के फतवों की तलवार, और ये इसका टाइटल अभी दिखाया गया है। इस किताब का जवाब जो देवबंदी उलमा ने शाया किया तो उन्होंने अल मुहन्नद अल मुफन्नद के नाम से किताब शाया की। यानी अगर मैं तर्जमा करूं तो मतलब ये बनेगा
کے बक बक करने वाले झूठे शख्स यानी उनकी मुराद अहमद रजा खान बरेलवी साहब थे, उनके खिलाफ हिंदुस्तानी लोहे की तलवार। और इस किताब मुहन्नद में उन्होंने अपने अकायद की वजाहत की, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस वजाहत को अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने मुकम्मल तौर पर रद्द किया और इसरार के साथ तमाम उम्र उनकी तकफीर के फतवे देते रहे, उनको काफिर करार देते रहे। अब अगर मैं कुछ फतावा दिखा भी दूं तो अहमद रजा खान बरेलवी साहब के फतवों का मजमुआ फतावा रजविया के नाम से शाया होता है। इसकी 14वीं जिल्द अगर आप देखें तो वो ऐसे कुफर के फतवों से भरी हुई है। चुनाचे इस जिल्द के फतवा नंबर 87 जो है, इसमें अहमद रजा खान बरेलवी साहब से यह सवाल किया गया कि कुफार कितनी किस्म के होते हैं और किस काफिर की सोबत सबसे बुरी है। तो जवाब में उन्होंने लिखा कि कुफर की तो कई अकसाम है, लेकिन उन सब अकसाम में से सबसे बुरी किस्म जो है वो मुर्तद मुनाफिक है, जो अपने आप को मुसलमान कहता है लेकिन जरूरियात दीन का मुनकर हो जाता है। और मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि इनमें वहाबी, राफजी, कादियानी, नेचरी और चकड़ालवी यानी कि अहले कुरान वगैरह ये सब शामिल हैं। वो कहते हैं कि इनकी सोबत जो है वो 1000 काफिरों से भी बुरी है। लेकिन इसके बाद आगे बड़ी दिलचस्प बात है, वो इन फिरकों के जिक्र के बाद ये कहते हैं कि खास तौर पर वहाबी और खास तौर पर देवबंदी, क्योंकि वो कहते हैं कि ये अपने आप को सुन्नी कहते हैं, हनफी, चिश्ती, नक्शबंदी भी बनते हैं, हमारी जैसे नमाज और रोजा भी पढ़ते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह को गालियां देते हैं, तो ये सबसे बदतर काफिर है। गोया उनके इस फतवे के मुताबिक वहाबियों और देवबंदियों का कुफर सारी दुनिया के काफिरों से और अहमदियों के कुफर से भी बड़ा है। अब अगर अगला फतवा इसी किताब का देखा जाए तो इसी किताब की इसी जिल्द का फतवा नंबर 129 है। उनसे पूछा गया कि एक शख्स कस्में खा खा कर कहता है कि वो मुसलमान है, वहाबी नहीं है। ये फतवा नंबर 129 है। तो पूछा गया कि एक शख्स कस्में खा खा कर कहता है कि वो मुसलमान है और वहाबी नहीं है, तो उसकी बात मान लें। अहमद रजा खान बरेलवी साहब ने यह जवाब दिया कि भाई सिर्फ कस्मों पर एतबार ना करना, बल्कि उसे कहो कि वो जो चोटी के अहले हदीस और देवबंदी उलमा है उनकी तकफीर करे और उन्हें गालियां निकाले। चुनाचे उसे वो कहते हैं कि उसे कहें कि वो मौलवी इस्माइल देहलवी, नजीर हुसैन देहलवी, रशीद गंगोही, कासिम नानोतवी, अशरफ अली थानवी वगैरह को गालियां निकाले या उनको काफिर और बेदीन कहे, तो फिर उसको मुसलमान माने, वरना उसकी कस्मों पर भी एतबार ना करें। अगला फतवा नंबर 133 है। पूछा गया कि अगर कोई सुन्नी जो है वो किसी वहाबी या अहले हदीस के पीछे नमाज पढ़ ले और ये कहे कि उलमा के आपस के झगड़े हैं, भाई उन्हें उसकी वजह से बुरा नहीं कहना चाहिए, वो सब मुसलमान हैं, सबके पीछे नमाज हो जाती है, तो क्या ऐसा सुन्नी रहेगा? तो इसका वो जवाब देते हैं, वो कहते हैं कि जो शख्स वहाबी को वहाबी जानते हुए भी उसे काफिर नहीं कहता, वो सुन्नी तो क्या, वो मुसलमान भी नहीं हो सकता, वो काफिर और मुर्तद महज है। यानी गोया ये फतवे हैं उनके, मैंने सिर्फ नमूने के तौर पर पेश किए, वरना तो ऐसे फतवे भी हैं कि जिनमें यह भी कहा है कि अगर इन्हीं फिरकों के जिनका जिक्र उन्होंने हुस्सामुल हरमैन में किया था, इनके किसी काफिर को अगर बदन छू जाए तो वुजू टूट जाएगा। और भी बेशुमार चीजें हैं, मैं उनको छोड़ता हूं। नमूने के तौर पर मैं देवबंदी फिरके के एक आलिम जो कि मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब हैं, उनका फतवा दिखाता हूं, जो अहमद रजा खान बरेलवी साहब के अकायद के बारे में उनसे पूछा गया था। तो उनसे पूछा गया कि अहमद रजा खान बरेलवी साहब के ये अकायद हैं, फतावा रशीदिया है ये, तो क्या उनके पीछे नमाज हो सकती है? तो उन्होंने ये जवाब दिया कि जो शख्स ये अकायद रखे वो बेशक काफिर है और उसकी इमामत और उससे मेल जोल मोहब्बत सब हराम है। और ये स्कैन जो है ये फतावा रशीदिया से लिया गया है। तो मैंने अर्ज किया ये सिर्फ चंद नमूने हैं जो दिखाए हैं, वरना इससे भी ज्यादा सख्त फतावा दिखाए जा सकते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद साहब, जज़ाकल्लाह। मेरा ख्याल है ये नमूना काफ़ी होगा। देखें कितने नफरत अंगेज़ इनके फतावा हैं, और इनके फतावा पे अगर गए, इन मौलवी हजरात के फतावा पे जिन्होंने जमात अहमदिया को दायरा इस्लाम से गोया खारिज करार दिया हुआ है, तो यकीन करें कोई भी मुसलमान नहीं रहेगा अगर इन मौलवियों के फैसले पे जाना है। मोहम्मद साहब ने अभी बड़ा सिलेक्टिव, बड़ी अच्छी सिलेक्शन, उसमें से अच्छी इन द सेंस के जो आपको एक आइडिया दे सके, वरना तो इन फतावा में कुछ भी अच्छा नहीं है। सिलेक्शन बड़ी अच्छी थी, नमूनतन दिखाया। बहुत सारे फतावा महज़र नामे में, जो कि जमात अहमदिया का तफसीली तहरीरी मौक़िफ़ था, जो 1974 की असम्बली के पास की खिदमत में पेश किया गया कि जी ये हमारा जवाबात हैं, ये हमारे अकायद हैं, उसके ज़मीमे के तौर पर हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस ने ये तमाम फतावा इकट्ठे करके इनको पेश किए थे। ये महज़रनामा शाया नहीं किया गया जब 74 की असम्बली की कार्रवाई जब मंजर आम पे आई थी,
معذرنامہ بھی ساتھ شائع ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ بھی بگڑا نہیں. آپ جہاں آن لائن جا کے 74 کی اسمبلی کی کارروائی دیکھ سکتے ہیں. معذرنامہ سرچ کر لیں، انگریزی میں لکھ لیں، اردو میں لکھ لیں، الاسلام کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں، آپ کو یہ تفاصیل وہاں پہ مل جائیں گی. اور یہ تکفیر بازی ان کی آپس کی تو آج بھی ختم نہیں ہوئی. تو اب ہم مشہود صاحب کے پاس جائیں گے اور مشہود صاحب سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے، کیونکہ دیکھیں نا ایک کریڈیبلٹی بھی ہوتی ہے، کچھ کریڈینشلز ہوتے ہیں، کچھ کوالیفیکیشن ہوتی ہے کسی اسمبلی کی، جس کے بارے میں جس اسمبلی کی کارروائی، مطلب بھٹو صاحب کی حکومت تھی، بھٹو صاحب کی اسمبلی تھی، اس کے اندر جو ہے وہ جو لوگ اکٹھے جو وہاں پہ منتخب، وہاں پہ وزراء تھے، گویا ممبران تھے اسمبلی کے، انہوں نے اکٹھے ہو کے جو ہے وہ جماعت احمدیہ کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا. جو جماعت احمدیہ کی مخالفت پہ اٹھتا ہے وہ پیپلز پارٹی کو یا ان کی حکومت جو اس وقت تھی جو بھی سمجھتا ہو، جو بھی کہتا ہو، بھٹو صاحب کو جو بھی سمجھتا ہو، اس 74 کی کارروائی کو چوم چوم کے آنکھوں سے لگاتے نہیں تھکتے. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جب یہ بھٹو صاحب کی حکومت کو برطرف کیا، ٹاپل کیا ضیاء الحق نے، تو اس کے بعد انہوں نے ایک وائٹ پیپر شائع کیا تھا، کرتاس ابیض، جس میں بھٹو صاحب کی اس حکومت کو ہر لحاظ سے نااہل ثابت کیا تھا. اس میں جو الفاظ ہیں وہ بھی بڑے سخت، بڑے کرخت اور بڑے کسی شریفانہ مجلس کا نہیں. مشہود صاحب اس کا ذرا ایک آئیڈیا بس ہمارے ویورز کو دیں. جی شکریہ آصف صاحب. یہ 4 والیومز کے اوپر کافی ضخیم وائٹ پیپر تھا، اور اس کے اوپر بھٹو صاحب کی حکومت کی تقریباً ہر ایکٹیویٹی کے اوپر تنقید کی گئی تھی. جہاں تک سیاسی ممبران اسمبلی کا تعلق ہے، ان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ لوگ چور، ڈاکو، زانی، رسا گیر، ان کے اوپر عدالتوں کے اندر قتل کے مقدمات موجود ہیں، ڈکیتی کے مقدمات موجود ہیں. اور پھر اسی طرح سے بتایا گیا کہ یہ رقص و سرور کی محفلوں کے دلدادہ ہیں. اب یہاں سے آگے وہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جو کم سے کم اس پروگرام کے تقدس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میں بیان نہیں کر سکتا. اگر سیاسی، معاشی، معاشرتی، دینی کوئی ایسا ٹاپک نہیں کہ جس کے اوپر اس وائٹ پیپر میں بھٹو صاحب کی گورنمنٹ کو نشانہ نہ بنایا گیا ہو. اچھا، اور ساتھ ہی ساتھ جہاں تک مذہب کی بات ہے کہ مذہب کے بارے میں بھی جو یہ اقدامات بھٹو صاحب نے کیے، بظاہر تو ضیاء صاحب کو وہ بھی پسند نہیں آئے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اب سے یعنی کہ 1980 سے جو ہے پاکستان میں اسلام کی روح سے حکومت کے جتنے بھی معاملات ہیں اس کو حل کریں گے، نئے قوانین لے کر آئیں گے جو کہ قرآن اور سنت کی روشنی کے اندر بنائے جائیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ پہلے جو کچھ بھی ہوتا رہا وہ قرآن اور سنت کے مطابق نہیں تھا. بہرحال یہ بڑی لمبی ضخیم رپورٹ ہے، یہ بڑا مختصر سے میں نے اس کا آئیڈیا دیا ہے. میں ایک آخری بات بتاتا چلوں کہ اسمبلی کی تمام کارروائی میں اتنی لمبی تقریریں ہوئیں، بڑی تقریباً 3000 سے زیادہ پیجز کی کارروائی ہے. ایک بات جو میں نے پڑھی اور جس کو میں بھلانا میرے لیے مشکل ہے وہ یہ ہے کہ رانا محمد حنیف جو کہ بھٹو صاحب کے ممبر اسمبلی تھے، ان کے ٹکٹ پر جیتے تھے، انہوں نے کہا کہ جس شخص نے بھی آج تک ختم نبوت کے ایشو کو اپنے سیاسی عروج کے لیے استعمال کیا وہ ذلیل ہوا، اور آئندہ بھی جو استعمال کرے گا وہ ذلیل ہوگا. بھٹو صاحب کے خلاف یہی مولویوں نے نظام مصطفیٰ کی تحریک چلائی، ان کی گورنمنٹ کو ختم کروایا، ان کے خلاف قتل کا مقدمہ بنوایا. عدالت نے بھٹو صاحب کو کہا کہ یہ نام نہاد مسلمان ہیں اور پھر ان کو پھانسی دی گئی. یہ حشر ہوا اس اسمبلی کا. جی جزاک اللہ. بہت شکریہ مشہود صاحب. اب ہم اپنے پروگرام کے بالکل اختتامی حصے پہ ہیں جہاں پہ ہم نے کچھ سوالات آپ کے پیش کرنے، لیکن جو پچھلے ہفتے کے سوالات تھے ان پہ کچھ بات کرنا بھی ضروری ہے. جو ہمیں پچھلے دفعہ ہم نے جو 3 سوالات دیے اس کے جواب میں میں نے جس طرح کی آفیشیلی ہمارے ای میل ایڈریس پہ جو اس وقت بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا یا نظر آنا چاہیے، یا دوسرے کسی بھی سوشل میڈیا، ہمیں معقول طور پہ اکا دکا ای میلز کے علاوہ وہ بھی ادھر ادھر کی زیادہ تر باتیں تھیں. مثلا پہلے سوال کا جواب اگر یہ ہے کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت اور ہم جان بھی قربان کرنے کو تیار ہیں، تو جناب بالکل ایگریڈ، ہمارا بھی ایسا ہی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم بھی اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. تو خیر اس میں ایک بات یہ سامنے انہوں نے کہا جی 1953، ایک مولانا صاحب نے یہ کہہ دیا کہ 1953 کے حوالے سے جو منیر انکوائری رپورٹ کے حوالے سے یہ بات کی گئی کہ مسلمان علماء جو وہاں پہ آئے تھے وہ مسلمان کی کوئی تعریف پیش نہیں کر سکے. پہلے انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، علماء تعریفیں پیش کرتے رہے، لیکن چونکہ بعض ان کی جزیات پہ متفق نہیں ہو سکتے تھے تو انہوں نے جسٹس منیر صاحب جو پاکستان کی عدلیہ کے موقر ترین لوگوں میں سے، موقر ترین ناموں میں سے ایک نام ہے، ان کے بارے میں کہا کہ انہوں نے یہ بات جو لکھی یہ ان کے اپنے دماغ کا فطور تھا.
ہم دیکھیں کنٹمپٹ آف کورٹ یہ وہ ہم نے تو اس چیز کا کوئی شوق نہیں ہے. ہاں یہ آپ احمدیوں کے ساتھ کرتے ہیں کہ ہم کوئی بھی بات کریں تو ہر طرح کی گستاخی اس پہ ثابت کرتے ہیں. پاکستان کی ایک پاکستان کی عدلیہ کا ایک آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے جس کے بارے میں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے. ہم ابھی آپ کو دکھاتے بھی ہیں اسکرین کے اوپر, آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر حکومت پنجاب کا آفیشیل لوگو ہے, سرکاری طور پہ شائع شدہ رپورٹ ہے. اس کے بارے میں آپ نے جو کچھ بھی کہنا ہو آئندہ مولانا صاحب آپ بھی دیگر احباب بھی ذرا سوچ سمجھ کے کہیے گا. ابھی پھر اس کے بعد جو ہے وہ کسی نے ایک یہ بھی کہا کہ جی 1974 کا جو انہوں نے دکھایا وہ بھی انہوں نے فوٹو شاپ کیا ہوا تھا. 74 کی رپورٹ بھی میں نے جس طرح عرض کی پروگرام کے شروع میں آن لائن موجود ہے, اس کا آفیشیل آپ یہ دیکھ رہے ہیں. اس کے اوپر بھی آپ کو پاکستانی گورنمنٹ آف پاکستان کا ایمبلم آپ کو نظر آ رہا ہے, ان کا لوگو آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ بھی سرکاری دستاویز ہوئی. تو اسی طرح کرتاس ابیض جو ضیاء صاحب نے بھٹو صاحب کی حکومت کو نااہل ثابت کرنے کے لیے شائع کیا, وہ بھی آپ کی ہم یہاں پہ اسکرین پہ دکھا دیتے ہیں آپ کو. اس کے اوپر بھی آپ کو حکومت پاکستان کا ایمبلم نظر آ رہا ہے. آپ اس کو نہ مانیں جس نے یکسر اس رجیم کو نااہل قرار دے دیا جس نے جماعت احمدیہ کے خلاف فتویٰ دیا تھا. آپ اس کو نہیں مانیں گے, آپ جسٹس منیر کی رپورٹ اور کیانی صاحب کی رپورٹ کو نہیں مانیں گے. آپ کہیں گے نہیں 74 کی اسمبلی پہ دیکھیں تینوں کا سورس ایک ہے. اگر 74 کی کارروائی اس لیے آپ کے لیے مقدس ہوگی کہ یہ حکومت پاکستان کی ایک دستاویز ہے, یہ بھی ہم نے آپ کو دکھا دی. یہ دونوں بھی حکومت پاکستان کی آفیشیل دستاویزات میں شامل ہیں. آن لائن سرچ کر لیں, دیکھ لیں جا کے. تو اس لیے یہ جو ہے وہ بات اس سے کچھ بنی نہیں. تو اس لیے جو ہے وہ یہ آپ جب آن لائن جا کے آپ یہ مواد دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم یہاں پہ جو بات کر رہے ہیں وہ درست ہے, جو باتیں فیڈ کی جاتی ہیں غلط سلط وہ غلط ہیں. تو آج بھی ناظرین ہم آپ کی خدمت میں اپنے ہمارے جو غیر احمدی مسلمان بھائی ہیں بڑی محبت سے ان کی خدمت میں ہم 2 سوالات صرف پیش کرنا چاہتے ہیں. انہیں علماؤں اپنے جو علماء ہیں ان کے پاس لے کے جائیں, جو پیر فقیر ہیں جو ہمارے خلاف نفرت انگیز باتیں کرتے ہیں ان کے پاس لے کے جائیں اور ان سے اس کا حل چاہیں. نوٹ فرمائیں, پہلا سوال آپ کی اسکرین پہ اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہوگا, جو یہ ہے کہ جو علماء 1974 کی اسمبلی میں بیٹھے تھے وہ یا ان کے بزرگ احراری بزرگ جو جماعت احمدیہ کے خلاف ہمیشہ سے کمر بستہ رہے, جناح صاحب کو قائد اعظم کی بجائے کافر اعظم قرار دے چکے ہوئے تھے. رضا رومی کی بات میں بھی سنا آپ, مظہر علی اظہر نے کا جو ایک شعر ہے ایک جو انہوں نے لکھا, میں دہراتا نہیں ہوں لیکن واضح طور پہ قائد اعظم کو کافر اعظم کہا, اقرار کیا, بڑے فخر سے اسے قبول کیا. تو اور پاکستان کے بارے میں بھی جس طرح رضا رومی نے بتایا 1953 کی رپورٹ میں بھی وہ ہے پاکستان کو جو ہے جن ناموں سے یہ پکارتے رہے وہ کا کرا دے. اگر آپ کو ان علماء کا فتویٰ ہمارے خلاف قبول ہے, جو کہ ہے ابھی تک اگر ہم سرکاری سطح پہ دیکھیں اور عامت الناس میں بھی اسی طرح سے دیکھا جاتا ہے, تو ان علماء کا فتویٰ اگر ہمارے خلاف قابل قبول ہے تو کیا آپ محمد علی جناح صاحب بانی پاکستان جن کے نام کے ساتھ آپ سب پاکستانی ہم رحمت اللہ علیہ بھی کہتے ہیں, کیا آپ وہ اس فتوے کی روح سے آپ انہیں کیا ٹھہرائیں گے؟ سیدھا سا سمپل سا سوال. دوسرا سوال آپ کی اسکرین پہ آ جائے گا, ابھی اسے بھی نوٹ فرما لیں کہ ابھی نمونتاً محمد صاحب نے بہت سارے فتاویٰ آپ کو پیش کی, جا کے دیکھ لیں, یہ کتابیں آپ کو ملیں گی. کیا آج بریلوی کی عادت جو کہ پاکستان کی اکثریتی کی عادت ہے, ایک مفروضے کے طور پہ ہم بات کر رہے ہیں, ہمیں میں یہ بتا دوں پہلے وضاحت کر دوں, ہمیں ہرگز کوئی شوق نہیں ہے کہ جی آپ اسمبلیوں میں لوگوں کے ایمان کو کھدیڑیں اور انہیں بلائیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ حاشیہ لگائیں اور تبصرے کریں اور ترمیمیں کریں. مفروضہ کیا آج پاکستان کی بریلوی کی عادت جو کہ اکثریت میں ہیں بریلوی حضرات پاکستان میں, ہمیں یہ بتانا چاہے گی کہ ان کا فتویٰ آج بھی دیوبندیوں اور اہل حدیث کے دائرہ اسلام سے خارج ہونے کا قائم ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو آپ ان کے خلاف کیوں آئینی ترمیم نہیں کرواتے؟ یہ صرف ہم تضاد ظاہر کرنے کے لیے عرض کر رہے ہیں. اور اگر نہیں ہے آپ کو قابل قبول, اب آپ نے کہا نہیں جی اب ہم بدل لیا, اب ہم سب بھائی بھائی ہو گئے, اگر نہیں ہے تو کیا آپ اپنے امام اور پیشوا یعنی احمد رضا خان بریلوی صاحب کی تعلیمات سے لا تعلقی اختیار کر چکے ہیں؟ ہم جاننا چاہیں گے. ان علماء کے پاس جائیں, خود تو شاید ایسا ہی ہے, آپ پچھلے ہفتہ ہم نے دیکھ لیا, جائیں ان کے پاس دیکھیں کیا کہتے ہیں.
اور جو دوسرے لوگ جو بڑی غلط زبان پہ اتر آتے ہیں ان سے بھی ہم درخواست کرنا چاہیں گے اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے تلخ زبان، سخت زبان، گالم گلوچ، بالکل ضرورت نہیں ہے. یہ دو سوال تو ہمارے سے متعلق ہیں بھی نہیں. یہاں پہ جناب جناح صاحب کے سوال ہے اور یہاں پہ جناب احمد رضا خان بریلوی صاحب کی عزت و ناموس کا سوال آ گیا. ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. جوابات معقول اچھے ہمیں ضرور بھیجیں اور ہمیں اب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اجازت دیں. اللہ حافظ.